سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی طول خار سے نور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع مثالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ بخدا خدا کا یہی ہے نہیں اور کوئی مفر مقر مل کر شامل ہو جائے اس کلام میں مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم تھا معصوم کلیاں کلیاں سراتی قصیدہ بڑا شریف کے ساتھ پوری دنیا مشہور ہو اور میں نے باقاعدہ پہلی بار میں اسی دربار میں لائیو پڑھا کر اس کے بعد سے مشہور ہوا سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے تھی نبی کا پے منبر سے اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شہر ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے محمد سید القرنین محمد فخر عالم بادشاہ شان سجا سرور قرآن سلطان عرب شاہ ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں پچھلا وہ کیسے ہیں عرض کی جبریل نے رخ کی قسم آفا کہا کر دیدام میرے بتا مرضی کسی اور خوبا دیدام لیکن تو چیزیں دیگری نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے مخمور کی ہن
من مريا سبحان الله ما أجملك ما أحسنك ما أكملك كت مهر علي كت دير سنة كستاخ كت جاريا حسينو مهجبينو نازنيو تو بہت سے مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا جانا کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا فضل کیسا ہے تو آسمان میں کوئی کوئی سال نامی مولا یا صلی اللہ وسلم محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته من الأهوال والقدم مولاي صلي أبدا على الولي وأهل البيت كلهم خيرات يا غي مقتي تمہارے باري خیرات لے آگئے تمہارے باری خیرات لے آگئے مگتے تمہارے بازی بھر دیجئے دامن راتوں سے ہمارے بازی میرے بازی بابا میرے رب کھلا شاہ میرے بازی بابا یہ جگمگاتا نور برساتا بارا رازا بازی یہ جگمگاتا نور برساتا بارا رازا شرم گئے اس کے آگے چاند چارے غازی میرے غازی بابا میرے پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر موئے انسانی یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ آقا آپ ہیں محبوب عالم مظہر رحمت جسم آپ پر رہتے ہیں ہر دم یا نبی
وصل ورا پر خاجگان چشتیا پر از طفیل غوث عظم گنج بخش فیض خانم صدقہ پھر سے خالق بندہ بنا دے الہی نبی کی وہ الفت عطا کر جو انسان بنا دے مسلمان بنا دے نبی کے سوا کوئی رہبر نہیں ہے یہ اعلان ہم دم جہاں کو سنا دے بڑی دیر سے آرزو ہے ہمیں بھی محمد کا روضہ دکھا دے میں نثار یا محمد تیرے دستگیریوں پر مجھے کیا عدو کی پروا مجھے کیا السلام ہے غیب جان والیا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله ایک بار سورہ فاتحہ تین بار سورہ اخلاص اول آخر دو بار پڑھ کر اس حساب مل کیجئے اللہ مصطفیٰ